الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قرينا فساء قرينا صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم الذين يبخلون الذين ولوغ يبخلون جو بخل کرتے ہیں جو کنجوسی کرتے ہیں ویأمرون اور وہ حکم کرتے ہیں الناس لوگوں کو بالبخلی بخیلی کا کنجوسی کا ویکتمون اور وہ چھپاتے ہیں ما اس چیز کو آتاہم اللہ جو دیا ہے ان کو اللہ نے من فضلہی اپنے فضل سے وَأَعْتَدْنَا اور ہم نے تیار کر لیا ہے لِلْكَافِرِينَ کافروں کے لیے عذاباً عذاب مہینہ ذلتناک وَالَّذِينَ اور وہ لوگ يُنفِقُونَ جو خرچ کرتے ہیں اموالہم اپنے مالوں کو رِئَاءَ النَّاسِ لوگوں کو دکھلانے کے لیے وَلَا يُؤْمِنُونَ بِاللَّهِ اور وہ نہیں ایمان رکھتے اللہ پر ولا باليوم الآخر اور قیامت کے دن پر ومن يكن الشيطان اور وہ شخص کے ہو شیطان له اس کا قرینا ساتھی فساء قرینا پس بہت برا ساتھی ہے۔ گزشتہ درس میں اللہ تعالیٰ نے اس بنیاد کا تذکرہ فرمایا تھا جو حقوق اللہ اور حقوق العباد کی ادائی کے لیے ضروری ہے، اور وہ بنیاد کیا تھی کہ اللہ تعالیٰ پر صحیح طور پر ایمان لایا جائے، خالصتاً اس کی بندگی کی جائے، اس کی توحید پر ایمان لایا جائے اور شرک سے پرہیز کیا جائے۔ جب اس بنیاد کے ذریعے اللہ کے حقوق ادا ہوں گے پھر انسان بندوں کے حقوق بھی ادا کر سکے گا۔ جب اس کا کامل یقین ہو گئے کہ اللہ کی ذات پر، تو وہ اللہ کے حقوق بھی صحیح ادا کرے گا اور بندوں کے حقوق بھی ادا کرے گا۔ تو اللہ تعالیٰ نے اسی ضمن میں اپنے حقوق کے ساتھ ماں باپ کا حق بھی بیان کیا، کل کے درس میں ہم نے پڑھا ہے وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا، پھر قرابت داروں کے حقوق بتائے، اور پھر یتیموں مسکینوں پڑوسیوں اور ہم نشینوں اور مسافروں اور ماتحتوں کے حقوق بیان کیے کہ ان سب کے ساتھ تم نے حسن سلوک کا معاملہ کرنا ہے، اور بتا دیے کہ جس مقام پر بھی کوئی جس قدر ضرورت مند ہے اس کی حاجت پوری کرو، جہاں بھی تمہیں کوئی ضرورت مند نظر آ جائے، وہ تمہارا رشتہ دار ہے، وہ تمہارے پڑوسی ہیں، وہ تمہارے سفر کے ساتھی ہیں اور وہ تمہارے ماتحت ہیں، ان سب کے ساتھ تم تعاون کرو، ان کے حقوق ادا کرنے کی کوشش کرو۔ اور حقیقت میں اللہ تعالیٰ کا پسندیدہ بندہ انسان تبھی بنتا ہے کہ جب انسان اللہ کا حق بھی ادا کرے اور اللہ کے بندوں کا حقوق بھی ادا کرے، اور یہ اللہ کے بندوں کے حقوق ادا کرنے میں جو چیز رکاوٹ ہے وہ انسان کا غرور اور تکبر ہے۔ تو کل کے درس میں ہم نے آخری جو جملہ پڑھا تھا وہ کیا تھا، ان اللہ لا يحب من كان مختالا فخورا، کہ اللہ تعالیٰ نہیں پسند کرتے اس شخص کو جو تکبر کرنے والا ہے اور فرمایا اکڑنے والا ہے، شیخی مارنے والا ہے، فرمایا ایسے شخص کو اللہ پسند نہیں کرتے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اس نے یہ سمجھ لیا ہے کہ جو کچھ بھی میرے پاس مال و دولت ہے یہ میری اپنی کمائی کی وجہ سے ہے،
یہ میں نے اپنی مرضی سے کمایا ہے لہذا میں اپنی مرضی سے جہاں چاہوں خرچ کروں، میں کیوں کسی کے کہنے پر یا کسی کی ترغیب پر خرچ کروں؟ وہ سمجھتا ہے کہ میں کسی کا پابند نہیں ہوں۔ تو اللہ نے فرمایا ایسے لوگ جو ہیں یہ فخر کرنے والے ہیں، اور ایسے لوگ بڑائی کا اظہار کرنے والے ہیں، اور ایسے لوگ مجھے پسند نہیں ہیں۔ اور واقعی اگر انسان صدق دل سے غور کرے تو اس نتیجے پر پہنچتا ہے کہ دراصل غرور، تکبر اور بخل اور ریاکاری یہ ایسی بنیاد ہے جو اللہ کے بندوں کا حقوق ادا نہیں کرنے دیتی۔ اس لیے کہ جب انسان بخیل ہی بن جائے گا تو وہ رشتہ داروں پر کیسے خرچ کرے گا، پڑوسیوں پر کیسے خرچ کرے گا، مسکینوں، یتیموں، غریبوں پر کیسے خرچ کرے گا، بیوگان پر کیسے خرچ کرے گا؟ اس لیے کہ اس کو تو بیماری لگ گئی ہے کنجوسی کی۔ ہاں جہاں ریاکاری کا معاملہ آئے گا نا، دکھلانے کا، جہاں اس کی ناک اونچی ہوگی وہاں یہ بے درے خرچ کرے گا، پھر اس کو کوئی پرواہ نہیں ہوگی کہ میں کتنا خرچ کر رہا ہوں اور کیسے خرچ کر رہا ہوں۔ اور آج دیکھ لیں، آج اس گناہ میں ہم سب مبتلا ہیں۔ خوشی غمی کا موقع آ جائے تو ہمارے پاس پیسہ بہت ہے، پھر فضولیات میں خرچ کرنا ہم بے درے خرچ کرتے ہیں، اور اگر کہیں اللہ اور رسول کے راستے میں خرچ کرنے کی بات آ جائے یا غریبوں، مسکینوں، یتیموں پر خرچ کرنے کی بات آ جائے تو ہم کہتے ہیں کاروبار ہی نہیں ہے، مولوی صاحب مندہ ہی بہت ہے۔ کسی کو بات کر کے دیکھ رہے، یار مسجد میں کام کرنا ہے، مدرسے میں ضرورت ہے، طالبات ہیں، راشن کی ضرورت ہے، مولوی صاحب میرے تو اپنے حالات بڑے خراب ہیں۔ لیکن فضولیات میں، شادی میں آپ چلے جائیں، ایسے ایسے رسم و رواج انسان دیکھ کر حیران ہوتا ہے، اللہ کی پناہ۔ اور وہ رسم و رواج بھی مسلمانوں کی نہیں ہے، کافروں کی، ہندوؤں کی، انگریزوں کی، بے ایمان لوگوں کی، ان کی رسم و رواج آج ہم بڑے فخریت سے، فخر کے انداز میں ہم پورا کر رہے ہیں۔ تو اللہ تعالیٰ جو ہیں ان لوگوں کی مذمت بیان کر رہے ہیں جو بخل کرتے ہیں۔ اس لیے فرمایا الذین یبخلون، وہ لوگ جو بخل کرتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ نے جو ان کو نعمتیں دی ہیں ان نعمتوں کو دوسروں تک نہیں پہنچاتے، حالانکہ ان پر یہ فرض تھا کہ وہ اپنی جائز ضروریات کو پورا کرنے کے بعد اپنے مال کو اللہ کے راستے میں اللہ کے بندوں پر، محتاجوں پر خرچ کرتے۔ فرمایا جو لوگ بخل کرتے ہیں، ویأمرون الناس بالبخل، ایک تو یہ خود بخیلی کرنا، خود انسان کنجوس بن جائے، اور ایک ان کے اندر خرابی یہ ہے کہ دوسروں کو بھی ترغیب دیتے ہیں، ان کو بھی حکم کرتے ہیں کنجوسی کا کہ تم نے مسجد میں نہیں دینا، مدرسے میں نہیں دینا، اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرنا، حکم بھی کرتے ہیں۔ فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جن کی اللہ تعالیٰ اس آیت میں جو ہے مذمت بیان کر رہے ہیں۔ سورۃ الفجر میں فرماتے ہیں کلا بلا تکرمون الیتیم، ہاں تم وہ لوگ ہو جو یتیم کا اکرام نہیں کرتے، ولا تحاضون علی طعام المسکین، اور تم مسکین کے کھلانے کی ترغیب نہیں دیتے بلکہ منع کرتے ہو، وتأکلون التراث اکلا لما، اور وراثت کا سارا مال تم سمیٹ لیتے ہو، وتحبون المال حبا جما، اور مال سے تم خوب محبت کرتے ہو، انہ لحب الخیر لشدید۔ اللہ فرماتی ہے انسان مال کی محبت میں بہت سخت ہے، بہت آگے بڑھ گیا مال کی محبت کرنے میں۔ ایک جگہ اللہ فرماتے ہیں سورۃ مدثر میں کہ جب جہنمیوں سے پوچھا جائے گا کہ تم جہنم میں کیوں آئے، با سلککم فی سقر، تمہیں کس چیز نے جہنم میں داخل کیا، تو وہ کیا کہیں گے، قالوا لم نکن من المصلین، ہم نماز نہیں پڑھتے تھے، اور دوسرا ولم نکن نطعم المسکین، ہم مسکینوں کو، محتاجوں کو، فقیروں کو کھانا نہیں کھلاتے تھے، تو اس وجہ سے آج ہم جہنم میں ہیں۔ تو آج جو ہیں یہ دونوں چیزیں انسان کے اندر آ گئی ہیں، کنجوس خود بھی ہے اور دوسروں کو بھی کنجوسی کا حکم کرتا ہے۔ اور حقیقت میں یہ بیماری جو تھی نا، یہ یہود کے اندر تھی۔ یہود خود بھی مال نہیں خرچ کرنا چاہتے تھے اللہ کے راستے میں، اور جو مسلمان خرچ کرتے تھے ان کے ساتھ اظہار ہمدردی کرتے ہوئے ان کو بھی منع کرتے تھے، وہ کہتے تھے تمہارے خون پسینے کی کمائی ہے، دیکھو تو صحیح مکہ کے اندر گرمی کتنی ہے اور مدینہ میں گرمی کتنی ہے، اور تم سارا دن محنت مشقت کرتے ہو، اور کتنا گاڑھا پسینہ تمہارے جسم سے نکلتا ہے، اور تم بغیر سوچے سمجھے اسلام کے نام پر خرچ کیے جا رہے ہو۔ یہ یہود کی عادت تھی، اور آج مسلمان کے اندر بھی عادت پیدا ہو گئی ہے۔ اسی طریقے سے وہ یہود مسلمانوں کو منع کرتے تھے کہ تم اگر اللہ کے راستے میں دو گے نا، تم قلاش ہو جاؤ گے، مفلس بن جاؤ گے، تنگ دست ہو جاؤ گے، فقیر بن جاؤ گے، بیکاری بن جاؤ گے۔ تو نہ خود کوڑی اللہ کے راستے میں خرچ کرتے تھے، نہ دوسروں کو خرچ کرنے دیتے تھے۔ تو اللہ تعالیٰ نے ان کی مذمت بیان کی ہے، الذین یبخلون، وہ لوگ جو بخل کرتے ہیں، ویأمرون الناس بالبخل، اور لوگوں کو حکم دیتے ہیں بخیلی کا۔ جبکہ اللہ تعالیٰ کیا فرماتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو انسان سخی ہوتا ہے، فرمایا السخی قریب من اللہ،
وقریب من الناس وقریب من الجنہ، سخی آدمی اللہ کے بھی قریب ہوتا ہے اور سخی آدمی لوگوں کے بھی قریب ہوتا ہے اور سخی جنت کے بھی قریب ہوتا ہے. اور بخیل کے بارے میں کیا فرمایا اللہ کے نبی نے کہ بخیل آدمی جو ہے وہ اللہ سے بھی دور ہوتا ہے، بعید من اللہ و بعید من الناس و بعید من الجنہ. فرمایا جو بخیل آدمی ہوتا ہے وہ اللہ سے بھی دور ہوتا ہے، اللہ کے بندوں سے بھی دور ہوتا ہے اور جنت سے بھی دور ہوتا ہے. تو سخی آدمی اللہ کو پسند ہے، اس لیے حدیث پاک میں فرمایا آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو عابد عبادت کر جو جاہل ہے لیکن ہے سخی، فرمایا اس جاہل سخی کو اللہ تعالیٰ کے ہاں بڑا مقام حاصل ہوتا ہے، احب الی اللہ. یہ جاہل سخی اللہ کی نظر میں بڑا محبوب ہوتا ہے، بڑا پسندیدہ ہوتا ہے. کس کی نسبت؟ اس عابد کی نسبت جو نفلی روزے تو بڑے رکھتا ہے، نفلی نمازیں تو بہت پڑھتا ہے لیکن ہے کنجوس. اس عابد کنجوس کے مقابلے میں فرمایا جاہل سخی جو ہے یہ اللہ کو بڑا محبوب ہے. تو آج انسان اگر چاہے کہ میں اللہ کا پسندیدہ بندہ بن جاؤں تو اس کو چاہیے کہ سخاوت کرے. حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے سامنے ایک دفعہ بخل کا ذکر ہوا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایو دائن ادوا من البخل، فرمایا بخل سے بڑی بیماری کون سی ہو سکتی ہے؟ یعنی سب سے زیادہ مہلک بیماری اللہ کے نبی نے بتایا وہ کنجوسی ہے. انسان کے اندر بخل آ جائے فرمایا یہ مہلک مرض ہے، یہ انسان کو ہلاک کرنے والا ہے. اس لیے ایک حدیث پاک میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا يدخل الجنة خب ولا منان ولا بخیل، فرمایا تین آدمی جنت میں داخل نہیں ہوں گے. ایک کون؟ فرمایا جو دھوکہ باز ہے، دھوکہ دیتا ہے اللہ کے بندوں کو، دھوکہ دیتا ہے، فراڈ کرتا ہے، فرمایا یہ بھی جنت میں نہیں جائے گا. اور دوسرا فرمایا ولا منان، جو صدقہ خیرات کر کے تعاون کر کے احسان جتلاتا ہے. جیسے آج ہم رشتہ داروں کے ساتھ کسی موقع پر تعاون کر دیا تو بعد میں احسان جتلا دیا، تو یہ منان یہ احسان جتلانے والا شخص یہ جنت میں نہیں جائے گا. اور تیسرا فرمایا ولا بخیل، بخیل آدمی بھی جنت میں نہیں جائے گا. بلکہ ایک حدیث پاک میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا یجتمع الخصلتان، دو عادتیں مومن میں جمع نہیں ہو سکتی. لا یجتمع الخصلتان فی المومن، ایمان والے میں دو عادتیں کبھی بھی جمع نہیں ہو سکتی. کون سی دو عادتیں؟ فرمایا سوء البخل، سوء الخلق والبخل. فرمایا بد اخلاقی، کہ انسان بد اخلاق بن جائے، یہ مومن کی صفت نہیں ہو سکتی. اور بخیل ہو جائے، فرمایا مومن آدمی بخیل نہیں ہو سکتا. اس سے معلوم ہوتا ہے کہ اگر آج کا مسلمان بخیل ہے تو اس کے ایمان میں کمی ہے. اور یہ انسان کو بخل پر کون مجبور کرتا ہے؟ یہ شیطان انسان کو پٹی پڑھاتا ہے. الشیطان یعیدکم الفقر ویأمرکم بالفحشاء، شیطان تمہیں ڈراتا ہے کس سے؟ فقر سے. وہ کہتا ہے دیکھو اللہ کے راستے میں دے دیا نا تو تم تنگ دست ہو جاؤ گے، تمہارا مال کم ہو جائے گا، تو اس لیے مت خرچ کرو. ہاں بے حیائی کے کاموں میں خرچ کرنے کا تمہیں خوب حکم دیتا ہے، کہتا ہے خرچ کرو عیاشی میں، ہاں جی رسومات میں، رسم و رواج میں خرچ کرنے کا حکم دیتا ہے اور ہم اس کی بات کو مانتے. وَيَكْتُمُونَ مَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِ، اور بخیل کی حالت کیا ہے؟ اللہ فرما رہے ہیں اور وہ چھپاتے ہیں اس چیز کو جو دیا ہے ان کو اللہ نے اپنے فضل سے، جو اللہ تعالیٰ نے اپنے فضل سے ان کو مال دیا ہے اس کو چھپاتے ہیں. چھپانے کے دو مطلب ہیں، ایک تو یہ اللہ کے راستے میں نہیں دیتے، ظاہر ہی نہیں کرتے کہ ہمارے پاس مال پیسہ ہے، اور دوسرا یہ ہے کہ مال پیسہ کے ہوتے ہوئے پھٹے پرانے کپڑے پہننے، اپنی وضع قطع ایسے رکھنی جیسے یہ بڑا محتاج ہے، بڑا مسکین ہے، بڑا فقیر ہے. یہ بھی اللہ تعالیٰ کی نعمت کی ناشکری ہے، ناقدری. اگر اللہ نے اچھا مال دیا ہے اور اچھے حالات رکھے ہیں تو انسان کو چاہیے لباس بھی اچھا پہنے، جوتا بھی اچھا پہنے، سواری بھی اچھی رکھے تاکہ اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا اظہار ہو. وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اپنے رب کی نعمتوں کا اظہار کیجیے، اپنے رب کی نعمتوں کا شکر ادا کیجئے. تو یہ بھی شکرانے نعمت میں آتا ہے کہ اللہ نے اگر اچھا مال پیسہ دیا ہے تو انسان کے اوپر اس کی حالت اور اس کے انداز سے بھی پتہ چلنا چاہیے کہ واقعی اللہ نے اس کو مال و دولت دیا ہوا ہے. تو فرمایا یہ چھپاتے ہیں اس چیز کو جو اللہ نے ان کو عطا کیا ہے. تو جیسے انسان مال چھپاتا ہے ایسے کچھ لوگ علم کی دولت اللہ نے ان کو عطا کی ہوتی ہے، علم چھپاتے ہیں. جیسے مال میں بخل برا ہے ایسے علم کے اندر بھی بخل برا ہے. مال کا مل جانا یہ بھی اللہ کی بڑی نعمت ہے، علم کا مل جانا یہ بھی اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمت ہے. اور یہودیوں میں یہ دونوں ہی طرح کا بخل موجود تھا. یہودی مال بھی نہیں خرچ کرتے تھے اللہ کے راستے میں، نہ دوسروں کو خرچ کرنے دیتے تھے. اور یہودیوں کے پاس چونکہ وہ اہل کتاب تھے، ان کے پاس کتاب اللہ کا علم تھا لیکن لوگوں سے چھپاتے تھے، حق بیان نہیں کرتے تھے، بلکہ پیسے لے کر حق چھپا جاتے تھے.
تو بخل فی المال بھی ان کے اندر تھا اور بخل فی العلم بھی ان کے اندر تھا، اور یہ دونوں چیزیں بہت بری ہیں اللہ کی نظر میں اور رسول اللہ کی نظر میں۔ وَاعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا، اور ہم نے تیار کر رکھا ہے کافروں کے لیے ذلت ناک عذاب۔ ظاہر ہے جب یہ کافر نہ خود اچھے کام کرتے ہیں نہ دوسروں کو اچھے کام کرنے دیتے ہیں، چلو دنیا میں اگر اللہ کے عذاب سے بچ بھی گئے تو اللہ فرماتے ہیں قیامت میں تو نہیں بچ سکیں گے، وہاں تو ہر چیزیں ان کی ہمارے سامنے ہوگی اور ہم ان کو بھی دکھائیں گے اور پھر اس کے مطابق ان کو سزا دیں گے۔ والذین ينفقون اموالهم رياء الناس، یہ پہلے تو بخیلوں کی مذمت بیان کر دی کہ بخل اللہ کو پسند نہیں ہے، اور آگے ان لوگوں کا تذکرہ فرما رہے ہیں کہ جو اللہ کے راستے میں دین کے معاملے میں تو خرچ نہیں کرتے، نہ رشتہ داروں پر خرچ کرتے ہیں، نہ ماں باپ پر خرچ کرتے ہیں، نہ مسکینوں پر، فقیروں پر، یتیموں پر خرچ کرتے ہیں، اور نہ جہاں دین کا تقاضا ہوتا ہے نہ وہاں خرچ کرتے ہیں، ہاں دکھلانے کی جہاں باری آئے وہاں وہ خرچ کرتے ہیں، اللہ ان کی مذمت کر رہے ہیں۔ والذین ينفقون اموالهم، اور وہ لوگ جو خرچ کرتے ہیں اپنے مالوں کو، کس لیے خرچ کرتے ہیں؟ رعاء الناس، لوگوں کو دکھلانے کے لیے۔ ان کے دلوں میں خوف خدا تو نہیں ہے، نہ مخلوق کے حقوق کی پاسداری ہے، اللہ کے بندوں کے حقوق بھی ادا نہیں کرتے، ہاں اس لیے خرچ کرتے ہیں تاکہ لوگ کہیں یہ بڑا مخیر ہے، یہ دیکھو کتنا مال خرچ کر رہا ہے، تاکہ وہ سمجھتے ہیں ہماری ناک اونچی ہو جائے، ہماری عزت میں اضافہ ہو جائے، خود پسند ہی چاہتے ہیں کہ لوگ تعریف کریں گے، دیکھو نا بیٹے کی شادی کی لاکھوں روپیہ لگا دیا، بیٹی کی شادی پر لاکھوں روپیہ لگا دیا، لوگوں کی سے تعریف پسند کرتے ہیں۔ فرمایا یہ لوگ اصل میں متکبر لوگ ہیں، اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کرنا چاہتے لیکن ریاکاری کے لیے یہ خرچ کر رہے ہیں، تو فرمایا یہ بھی ان کے اندر ایک کبھی بیماری ہے، اور اسی کو اللہ کے نبی نے شرک خفی فرمایا۔ ایک تو شرک جلی ہوتا ہے نا، جس کے بارے میں ہم بڑی وضاحت سے پیچھے پڑ چکے ہیں، وَاعْبُدُوا اللَّهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا، کہ اللہ کی عبادت کرنی ہے، اللہ کی عبادت میں، اللہ کی ذات میں، اللہ کی صفات میں کسی کو شریک نہیں کرنا، یہ تو شرک جلی ہے، واضح شرک ہے، ایسے مشرک کی تو کبھی بھی بخشش نہیں ہوگی۔ اور یہ جو لوگ ریاکاری کے لیے مال خرچ کرتے ہیں دکھلانے کے لیے، اس کو شرک خفی کہا گیا، کہ یہ لوگ خرچ تو کر رہے ہیں لیکن اللہ کی رضا نہیں ہے۔ جیسے سورۃ کہف کے آخر میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، من کان یرجو لقاء ربی فلیعمل عملا صالحا ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، فرمایا تم میں سے جو اپنے رب کی ملاقات کی امید رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ وہ نیک اعمال کرے، فلیعمل عملا صالحا، اور آگے کیا فرمایا، ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، اپنے رب کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے۔ تمام مفسرین فرماتے ہیں کہ اس شرک سے کیا مراد ہے، ریاکاری مراد ہے، کہ نیک اعمال کرے اللہ کی رضا کے لیے کرے، اس میں ریاکاری شامل نہ کرے۔ اس لیے صدقہ خیرات کرنے کے بعد احسان جتلانے سے بھی عمل برباد ہوتا ہے، اور صدقہ خیرات لوگوں کو دکھلانے کے لیے کرنے سے بھی انسان کا نیک عمل برباد ہو جاتا ہے۔ تو اللہ فرماتے ہیں ولا یشرک بعبادت ربہ احدا، میں تو وہ عمل قبول کروں گا جو خالص میری رضا کی خاطر ہوگا۔ اور ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ کیا فرما رہے ہیں جو دکھلانے کے لیے مال خرچ کرتے ہیں، دکھاوے کے لیے، اپنا نام اونچا کرنے کے لیے۔ فرمایا ولا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر، یہ وہ لوگ ہیں جن کا نہ اللہ پر ایمان ہے نہ آخرت کے دن پر ایمان، کہتے پھرے اپنے آپ کو ہم مومن ہیں، ہم مسلمان ہیں، لیکن اللہ فرما رہے ہیں جب ان کے دل میں ریاکاری آ گئی تو ان کا حقیقت میں اللہ پر ایمان تھا ہی نہیں۔ اگر حقیقت میں ان کا اللہ پر ایمان ہوتا تو یہ اللہ کی رضا کے لیے خرچ کرتے، اللہ کے لیے عبادت کرتے، اللہ کے لیے نیک اعمال کرتے، تو ہمیں ان کا اللہ پر ایمان نہیں ہے اور آخرت کے دن پر بھی ایمان نہیں ہے۔ اگر ان کا آخرت کے دن پر ایمان ہوتا تو یہ آخرت میں اجر پانے کے لیے یہ نیک اعمال کرتے، انہوں نے تو بندوں سے تعریف کی جملے سننے کے لیے نیک اعمال کیے ہیں، انہوں نے تو لوگوں سے تعریف حاصل کرنے کے لیے مال پیسہ خرچ کیا ہے۔ تو فرمایا ولا یؤمنون باللہ ولا بالیوم الآخر، نہ یہ ایمان رکھتے ہیں اللہ پر اور نہ قیامت کے دن پر۔ ایسے لوگوں کے بارے میں اللہ نے فرمایا وَاعْتَدْنَا لِلْكَافِرِينَ عَذَابًا مُهِينًا، ہم نے ایسے لوگوں کے لیے ذلت ناک عذاب تیار کر رکھا ہے، کیونکہ قیامت کا جب دن ہوگا وہاں تو ہر ہر چیز سامنے آ جائے گی، کس نے کس نیت سے نیک عمل کیا ہے۔ فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ، ذرہ برابر بھی نیکی اللہ کے لیے کی ہوگی وہ بھی سامنے ہوگی، اور ذرہ برابر برائی کی ہوگی وہ بھی انسان کے سامنے ہوگی، تو وہاں تو ایک ایک چیز کا حساب ہونا ہے۔ وَمَنْ يَكُنِ الشَّيْطَانُ لَهُ قَرِينًا فَسَاءَ قَرِينًا، اللہ فرما رہی ہے جو ریاکار لوگ ہیں نا،
یہ جو اپنا نام اونچا کرنے کے لیے ہر قسم کی رسومات پوری کر رہے ہیں شادی غمی کے موقع پر، فرماتے ہیں اصل میں یہ شیطان کے پھندے میں پھنسے ہوئے ہیں، یہ شیطان کے پھندے میں پھنس چکے ہیں، شیطان نے اپنا جال بچھایا اور یہ اس کے جال میں پھنس چکے ہیں۔ اس لیے اللہ فرما رہے ہیں وَمَن يَكُنِ الشَّيْطَانُ لَهُ قَرِينًا، وہ شخص کے ہو شیطان اس کا ساتھی، فَسَاءَ قَرِينًا، بس وہ بڑا برا ساتھی ہے۔ یہ شیطان ہی تو ہے جو انسان کے دل میں وسوسے ڈالتا ہے، کہتا ہے تم یہ رسم ادا کر لو، تمہاری ناک اونچی ہو جائے گی، برادری میں تمہارا نام بلند ہو جائے گا، تم اس طریقے سے خرچ کر لو مال پیسے کو۔ یہ کون ترغیب دیتا ہے، یہ کون وسوسے ڈالتا ہے؟ یہ شیطان ڈالتا ہے۔ تو شیطان کا تو کام ہی یہی ہے، اس نے تو قسمیں کھا رکھی ہیں میں دائیں بائیں سے آگے پیچھے سے اوپر نیچے سے ان کو گمراہ کروں گا، اس لیے وسوسے ڈالتا ہے اور انسان کو گمراہ کرتا ہے۔ اور اللہ فرماتے ہیں میں نے تو اپنے بندوں سے یہ وعدہ لے رکھا ہے کہ تم نے شیطان کی پوجا نہیں کرنی۔ سورۃ یاسین میں ہم کیا پڑھتے ہیں، الم اعہد الیکم یا بنی آدم الا تعبدوا الشیطان، اے بنی آدم کیا میں نے تم سے وعدہ نہیں لیا تھا کہ تم نے شیطان کے پیچھے نہیں چلنا، اس لیے کہ انہ لکم عدو مبین، کہ شیطان تو تمہارا کھلا دشمن ہے، وہ تو ہر طریقے سے ہیلے بہانے کر کے تمہیں گمراہ کرنے کی کوشش کرے گا، تو ہم نے تو تم سے یہ وعدہ لیا تھا، پھر تم کیوں شیطان کے کہنے میں آ گئے؟ تو انسان یہ جتنے بھی رسومات آج ادا کر رہا ہے، شادی کے موقع پر کر رہا ہے یا غمی کے موقع پر کر رہا ہے، یہ شیطان کے پیچھے لگ کر کر رہا ہے۔ ہماری شریعت، ہمارا اسلام، ہمارا دین، ہمارا نبی، ہمارا قرآن ان چیزوں کی اجازت نہیں دیتا۔ اس لیے فرمایا کہ جس شخص کا شیطان ساتھی ہو وہ برا ساتھی ہے۔ اس لیے عرب کہتے ہیں ان المرء لا تسأل واسأل عن قرینہ فکل قرین بالمقارن یقتدی۔ عرب لوگ کہتے ہیں کسی بندے کی اچھائی یا برائی معلوم کرنی ہو نا تو فرماتے ہیں کہ اس کو مت دیکھو، اس کے ساتھیوں کو دیکھو، اس کے دوست اگر اچھے ہیں تو یہ بھی اچھا ہوگا، اگر دوست برے ہیں تو یہ بھی برا ہوگا۔ چونکہ وہ کہتے ہیں فکل قرین بالمقارن یقتدی، کہ ہر انسان جو ہے وہ اپنی ساتھی کی اقتداء کرتا ہے۔ آج سوسائٹی میں جو معاشرہ خراب ہوتا ہے اس کی وجہ کیا ہوتی ہے کہ لوگ ایسے ہوتے ہیں، اور جہاں لوگ اچھے ہوتے ہیں وہاں سوسائٹی کا ماحول بھی اچھا ہوتا ہے۔ تو یہاں بھی اللہ فرما رہے ہیں کہ جس کا شیطان ساتھی بن گیا تو وہ تو بہت برا ساتھی ہے، چونکہ اس کا ہم نشین، اس کا ہم جلیس شیطان بن گیا ہے۔ تو لہذا شیطان کا تو کام ہی یہی ہے کہ وہ بندوں کو گمراہ کرتا ہے اور وہ جہنم میں لے جانے کی پوری کوشش کرتا ہے۔ تو اس لیے فرمایا کہ شیطان تمہارا برا ساتھی ہے، اس کی اقتداء سے تم بچ جاؤ، تم قرآن کی اقتداء کرو گے، حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی سنت کی اقتداء کرو گے تو کامیاب ہو جاؤ۔ الذین یبخلون، دیکھیں توجہ سے دیکھا کریں، الذین وہ لوگ، یبخلون جو بخل کرتے ہیں، کنجوسی کرتے ہیں، ویأمرون اور حکم دیتے ہیں، الناس لوگوں کو، بالبخل کنجوسی کا، ویکتمون اور وہ چھپاتے ہیں، ما آتاہم اللہ اس چیز کو جو دیا ہے ان کو اللہ نے، من فضلی ہی اپنے فضل سے، وأعتدنا اور ہم نے تیار کر لیا ہے، للکافرین کافروں کے لیے، عذاب مہینا عذاب ذلت ناک، والذین اور وہ لوگ، ينفقون جو خرچ کرتے ہیں، اموالہم اپنے مالوں کو، ریاء الناس لوگوں کو دکھلانے کے لیے، ولا یؤمنون باللہ اور وہ نہیں ایمان لاتے اللہ پر، ولا بالیوم الآخر اور نہ آخرت کے دن پر، ومن یکن الشیطان له قرینا اور وہ شخص کے ہو شیطان اس کا ساتھی، فساء قرینا پس وہ بہت برا ساتھی ہے۔ اللہ ہم سب کی حفاظت فرمائے شیطان مردود سے۔ الحمدللہ رب العالمین، اللہم انت السلام منک السلام، تبارک ربنا وتعالیت یا ذا الجلال والاکرام، رب اغفر وارحم۔